سب مل کے ہم آواز ہو کے ہاں مولا یا حسین مولا یا حسین یا حسین یا حسین یا حسین یا حسین مولا یا حسین جو سوگ ہے نہ ختم ہوگا با خدا حسین کا جو سوگ ہے نہ ختم ہوگا با خدا محرم و سفر نہ ہو تو خون نہ ہوگا ساتھ کیا محرم و سفر نہ ہو تو خون نہ ہوگا ساتھ کیا زندگی کے ساتھ بھی زندگی کے بعد بھی زندگی کے ساتھ بھی زندگی کے بعد بھی زندگی کے ساتھ بھی مولا آواز دو ہمیں پرواز دو ہم مزاداروں کی تقدیر جگا دو آپ کا ساتھ ہو آپ کی بات ہو دل میرا اپنا عزا خانہ بنا دو مولا مولا حسین یا مولا حسین مولا مولا حسین یا مولا حسین زندگی کے ساتھ بھی زندگی کے بعد بھی اللہ الرحمن الرحیم ان للہ و انا الیہ راجعون. سب سے پہلے تو آج کے یوم غم یوم سوگ اور روز آزاداری کی مناسبت سے اور شہادت عظمی سید الشہداء اور شہادت انصار و اصحاب حسینی کی مناسبت سے امت اسلامی اور خاص طور سے رابر امت اسلامی امام خمینی کی خدمت میں تعزیت و تسلیت عرض کرتے ہیں. یہ دن جو کہ واقعہ کربلا کا ایک تسلسل اس پیام اور پیغام کا امین ہے. حسین ابن علی کا پیغام طول تاریخ میں ہے اور یہ آزاداری اس پیغام کو طول دینے کا نام ہے. حسین ابن علی ہر علاقے کے لیے اور ہر ملت کے لیے ایک اسوہ اور نمونہ عمل ہیں اور جون جون وقت گزرتا ہے ہر قوم کے اندر واقعاً یہ احساس پیدا ہو رہا ہے کہ ہمارے ہیں حسین. شاعر نے تو کافی عرصہ پہلے ایک تخیل پیش کیا تھا لیکن آج وہ عملی ہو رہا ہے کہ انسان کو بیدار تو ہو لینے دو ہر قوم پکارے گی ہمارے ہیں حسین. آج حسین ابن علی کا پیغام ہر خطۂ زمین پر اور ہر ظالم کے خلاف سر بلند ہے. آج یمن سے آج فلسطین سے آج کشمیر سے آج بحرین سے آج نائجیریا سے آج لبنان سے آج افغانستان سے صدائے حل من ناس کے جواب میں لبیک یا حسین کی صدا بلند ہے. واقعاً حسین سب کا ہے اور ان خاص طور سے ان مظلوم ملتوں کا ہے کہ جو آج کے یزیدان عصر کے ستم کا نشانہ بنی ہوئی ہیں. آج کے دن جہاں ہمیں ان عظیم شہداء کو اور سالار شہداء کو خراج عقیدت اور خراج تحسین پیش کرنا ہے وہاں ہمارے لیے ضروری ہے کے وقت کے یزیدوں کے خلاف سراپ احتجاج اور اپنے آپ کو پورے ہمت اور جرت کے ساتھ ان کی سے اظہار برات کریں اور اپنے آپ کو ان کے خلاف آمادہ و تیار کریں. آج کے دور میں اس وقت کشمیر میں ڈھائے جانے والے مظالم یمنی مسلمانوں پر سعودی فورسز کی دہشت گردی نائجیریا کے مسلمانوں اور خاص طور سے تشیعوں کی ابتلاء و مصائب
بحرین، لبنان اور فلسطین میں ڈھائے جانے والے مظالم آج کے اس عاشور میں ہمیں اس طرح متوجہ کرتے ہیں کہ ہم ان کے خلاف احتجاج کریں، اور اس موقع پر ہم اس وطن عزیز کے اندر بعض ناقبت اندیشوں اور بعض مفاد پرستوں اور بعض اغیار کے ایجنٹوں کی طرف سے جو اس وطن عزیز کے محبوں، اس سے محبت کرنے والوں اور اس کے دوستوں کے خلاف روا رکھا گیا ناروا سلوک ہے، اور خاص طور سے تشیع کے جوانوں کو جو بلا جواز اور بے جرم و خطا پکڑ دھکڑ کا عمل جاری ہے، ہم ان حکمرانوں اور ان کے حکمرانوں اور ان کے حکمرانوں یعنی موجودہ وقت کے سیاست مدار حکمرانوں، ان کو سامنے لانے والوں اور ان کے جو سرپرست ہیں امریکہ و اسرائیل، ان کو بتا دینا چاہتے ہیں کہ اس عصر کے اندر آپ کی پابندیاں، آپ کی طرف سے لوگوں کو خوف و ہراس میں مبتلا کرنا، آج کے دور میں قید و بند اور سلاخوں کے پیچھے بے گناہ لوگوں کو بھیجنا، آج کے دور میں منو ٹنو بارود یمن کے اندر، فلسطین کے اندر، لبنان کے اندر گرانا یا خوف و ہراس پیدا کرنا، یہ ہمیں راہ کربلا سے نہیں روک سکتا، اور آپ کو یہ بتانا چاہتے ہیں کہ ہم ان پابندیوں، اس بھوک، اس پیاس کو خاطر میں نہیں لاتے، کیونکہ ہمارے آقا و سردار سید الشہداء نے ان تمام پابندیوں کی نفی کرتے ہوئے اپنے خدا بارگاہ خداوندی میں جس طرح سے ظلم کے خلاف قیام کیا ہے، آج ہم اسی طرح اس ظلم کے خلاف سراپا احتجاج ہیں، اور عصر حاضر کے سید الشہداء کے عظیم فرزند اور رہبر مسلمین جہان حضرت آیت اللہ العظمیٰ خامنائی کی بھرپور ساتھ دینے کا عہد کرتے ہیں، اور انہیں یقین دلاتے ہیں کہ اے رہبر معظم، ہم نے آپ کی بیعت کی ہے، آج کے دن ہم اس بیعت کی تجدید کرتے ہیں، اور ہمارا عہد ہے آپ سے، جب تک بھی ہمارے رگوں میں خون کا آخری قطرہ ہے، ہم اس کربلا میں کسی بھی صورت میں آپ کو تنہا نہیں چھوڑیں گے، اور ملت تشیع پاکستان بالخصوص اور ملت اسلامیہ بالعموم آج بیدار ہے، اور ظالموں کے خلاف سید الشہداء کی راہ پر گامزن ہے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ قال الحسین علیہ الصلاۃ والسلام: مثلی لا یبایعو مثلہ۔ آج یوم عاشور، نواس رسول کی کربلا میں عظیم قربانی کی یاد میں، صرف پاکستان میں نہیں پوری دنیا میں آج یوم عاشور عشر محرم منایا جا رہا ہے، اور ہم سب مل کر اور یہ آزادار پوری دنیا میں، یہاں راولپنڈی کا مرکزی بہت بڑا جلوس اس وقت راجہ بازار سے گزر رہا ہے، اور ہم امام حسین سے یہ عہد کر رہے ہیں کہ اے مولا و آقا، آپ نے کربلا میں جن مقاصد کے لیے، جن اہداف کے لیے اتنی بڑی قربانی دی تھی، ہم آپ کے ساتھ عہد کر رہے ہیں کہ ہم اسی مقصد کو لے کر، اسی ہدف کو لے کر انشاءاللہ آگے بڑھتے رہیں گے۔ امام حسین علیہ الصلاۃ والسلام نے وہ جو قربانی دی، وہ دنیا سے ظلم و جبر کے خاتمے کے لیے،
یزیدی قوتیں نہ صرف یہ کہ اسلام کی دشمن تھیں اور اسلام کو مٹانا چاہتی تھیں بلکہ انسانی اقدار کو پامال کر رہی تھیں۔ نواس رسول نے اپنے اعزہ و اقربا کو، اپنے اصحاب یاران کو قربان کر کے آج دنیا میں جہاں مٹتے ہوئے اسلام کو بچا لیا، وہاں شرف انسانی، فضیلت انسانی اور انسانی اقدار کو تحفظ دیا۔ اور اس لیے دنیا میں آپ دیکھیں صرف مسلمان نہیں، غیر مسلم بھی جو بھی اپنی آزادی کی جنگ لڑ رہا ہے، جو بھی اپنی حریت کے لیے جدوجہد کر رہا ہے، جو بھی اپنے استقلال کے لیے محنت اور کاوشیں کر رہا ہے، ان سب کا رول ماڈل فرزند علی و بطول نواس رسول حضرت حسین ابن علی علیہ الصلوۃ والسلام ہیں۔ آج پوری دنیا میں ہر جگہ حسین حسین ہو رہی ہے، اور یزیدیت کو یہ پیغام ہے کہ فتح یہ نہیں ہوتی کہ آپ کربلا کے میدان میں 72 شہید کر دیں اور پھر شادیانے بجائیں، فتح یہ ہوتی ہے کہ 1400 سال گزر گئے، آج بھی اللہ کا شکر ہے حسینیت زندہ باد ہے اور یزیدیت مرد آباد ہے۔ ہم یہاں پنڈی میں جو آزادار ہیں، آج جو ذمہ داران ہیں ان جلوسوں کے، بانیان مجالس ہیں، علماء کرام اور ذاکرین اعظام جن نے مجالس پڑھی ہیں اور امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کی شخصیت پہ اور ان کے مقصد پہ روشنی ڈالی ہے اور پورا عشرہ بھرپور رہا ہے، ہم ان آزاداروں کو بھی سلام پیش کرتے ہیں اور تمام بانیان جو بھی اس میں انوالو رہے ہم سب کو خراج تحسین پیش کرتے ہیں۔ اور انشاءاللہ میں سمجھتا ہوں یہ صرف 1441 نہیں، قیامت کے سورج کے طلوع ہونے تک یہ حسین حسین ہوتی رہے گی اور لبیک یا حسین کی صدائیں گونجتی رہیں گی۔ میں یہاں کشمیر کے بھائیوں کو پیغام دوں گا، وہاں بھی آج کربلا بپا ہے، آج وہاں انڈیا جو اس وقت یزیدیت کا کردار ادا کر رہا ہے، ایک مہینہ ہو گیا ہے وہاں کرفیو لگا ہوا ہے، کھانا پینا بند ہے، مریض اندر تڑپ رہے ہیں، لوگ انتہائی مشکل حالات میں ہیں۔ ہم عالمی اداروں کو متوجہ کرتے ہیں کہ یہ جو کشمیر میں ہو رہا ہے اس کا نوٹس لیا جائے اور دنیا میں آواز اٹھائی جائے کہ یہ ظلم کیوں ہو رہا ہے۔ امام حسین نے صرف قربانی سن 61 ہجری کے لیے نہیں دی تھی بلکہ قیامت تک آنے والے ہر مظلوم کی قوت اور طاقت کا سبب امام حسین کی قربانی ہے۔ اور امام کا یہ پیغام ہے کہ دنیا میں جہاں بھی ظلم و ستم ہو، جو حسینی پیروکار ہیں وہ لبیک یا حسین کہتے ہوئے اس ظلم کے ساتھ ٹکرا جائیں۔ میں سری نگر میں انڈیا حکومت کی مذمت بھی کرتا ہوں، جن نے بہت بڑے نامی اور دسویں کے جلوس تھے جن کو روک دیا، لیکن پھر بھی میں کہتا ہوں ایک مہینے سے کرفیو نافذ ہے۔ میں سلام عقیدت پیش کرتا ہوں ان حسینیوں کو جنہوں نے لبیک یا حسین کہتے ہوئے اس کرفیو کو توڑا ہے اور یہ ثابت کیا ہے کہ ہم واقعا حسینی ہیں، حسینی کردار پہ عمل کرتے ہیں کر رہے ہیں۔ اور باقی فلسطین میں ہو، یمن میں ہو، شام میں ہو، بحرین میں ہو، عراق میں، لبنان میں، افغانستان میں، جہاں بھی ظلم ہو رہا ہے میں سمجھتا ہوں حسینی پرچم سر بلند ہوگا، ظلم کا خاتمہ ہوگا، مظلوموں کی فتح ہوگی انشاءاللہ وسلم۔ آزاداری رہے، تجھ پہ جیے تجھ پہ مرے، نوکری چلتی رہے، ہم رہے نہ رہے، ہم جیے نہ جیے، ہم چلے یا رکے، جہاں کے ساتھ بھی، جہاں کے ساتھ بھی، جہاں کے ساتھ بھی، جہاں کے ساتھ بھی، بادشاہ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج تمام مکاتب فکر کے علماء نے پورے جلوسوں کا آج وزٹ کیا ہے، انتظامیہ کے انتظامات تو اپنی جگہ، سکیورٹی کے انتظامات اپنی جگہ،
لیکن ایک خوبصورت مسئلہ کہ اب اس وقت جو ہماری ضلع امن کمیٹی ہے اس میں علماء دیوبند بھی ہیں، اہل سنت بھی ہیں، اہل تشیعہ بھی ہیں، یعنی سارے مکتب فکر کے علماء موجود ہیں. سب سے خوبصورت انتظامات یہ ہوتے ہیں کہ یہ جو عوام دیکھتی ہے نا کہ جب مکاتب فکر کے علماء اکٹھے ہیں تو ہم کس بات سے فرقہ واریت پھیلائیں، کیونکہ حسین رب کا ہے، حسین سب کا ہے. ہمیں یہ پیغام حسینیت نے، جذبہ انسانیت ہمیں سکھایا کہ دشت کربلا کے اندر آپ دیکھیں کہ یزیدی پانی پینے والے یزیدی مر گئے اور پیاسا آج تک زندہ ہے، اور اس پیاسے نے ہمیں جینے کا ڈھنگ سکھایا ہے. کہتے ہیں کہ نام حسین آتے ہی آنسو نکل پڑے، پانی کو کتنا پیار ہے میرے حسین سے. آج حسین کی عظمت اور مقام کو دیکھنا ہے تو آج ہمیں جذبہ حسینیت اپنانا ہوگا. صرف احتجاجن کھڑے کرنے سے کشمیر آزاد نہیں ہوگا، صرف احتجاج کرتے رہو گے تو بیت المقدس بھی آزاد نہیں ہوگا. بیت المقدس آزاد کرانے کے لیے، کشمیر آزاد کرانے کے لیے ہمیں جذبہ حسینیت اپنانے کی ضرورت ہے کہ حسین تن تنہا چلا گیا اور اپنے اہل خانہ کو لے کر گیا اور ساری دنیا کو بتا دیا کہ اکثریت کی بات نہیں ہوتی، جذبات کی بات ہوتی ہے. آج ساری دنیا یہ لکھ رہی ہے کہ دشت کربلا کے اندر یزید ہار گیا، حسین جیت گیا. تو ہم آخر میں ایک شعر کے ساتھ میں بات ختم کرنا چاہوں گا کہ دکھوں دی دھمی ہے، راہن کوئی نہیں، کدہیں بھی سکھ تے چین کوئی نہیں، میں جہاں کی مار یہ جہاں اندر یزید ڈھیر ہن، حسین کوئی نہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج کے اس یوم عاشور کے موقع پر الحمدللہ تمام انتظامات بھی بہت اچھے تھے، اور یہ جو علماء کا گلدستہ ہے انہوں نے باہمی محبت اور یگانگت کو عام کیا، اور عوام کو یہ تاثر دیا جا رہا ہے اور بتلایا جا رہا ہے کہ ہمارا اتحاد اور ہمارا اتفاق وقت کی ضرورت ہے. ہمارے ملک کا استحکام تبھی ہوگا جب ہم ایک ہو کر کے سوچیں گے. ایک پاکستانی کی حیثیت سے میری اور آپ کی پہچان ہے، ہم پورا سال اکٹھے ہوتے ہیں تو کیا وجہ ہے کہ آج حسین کے نام پر ہم اکٹھے کیوں نہیں ہو سکتے؟ جیسے بخاری صاحب نے بھی یہ بات کہی کہ حسین رب کا، حسین سب کا، لہٰذا ہم سب اسی کے ہی ہیں. اللہ ہمیں یہ جذبہ حریت عطا فرمائے جو حسینیت کا ہے، اور ظالم کے خلاف اپنی آواز بلند کرنا سکھایا. یہ اس شخص نے ہمیں سکھایا جس کو نواس رسول کہا جاتا ہے، جس نے اپنے پورے خاندان کو کربلا کے دشت کے اندر جو ہے تحتیخ کروا دیا، لیکن حق کو لے کر کھڑا ہوا. جو بھی حق کو لے گا اس کی تعداد تھوڑی یا زیادہ نہیں ہے. 313 نے 1000 پر غلبہ حاصل کیا، اور الحمدللہ مسلمان اپنے جذبہ جہاد کے ساتھ جو ہے پوری دنیا پر غلبہ پا سکتا ہے. اللہ ہمیں اتحاد اور اتفاق نصیب فرمائے. دیکھیں کل میدان کربلا کے اندر نواس رسول حضرت امام حسین نے حل من ناصر و ینصر نا کی صدائے بلند کی. آج بھی فضاؤں کی دوش پہ استغاثہ حسینی بلند ہے. خانوادہ اہل بیت کی قربانی کے بدولت آج پوری دنیا میں دین اسلام اور پرچم حسینی سربلند و سرفراز ہے. کل میدان کربلا میں نواس رسول نے استغاثہ بلند کیا تھا، آج فرزند امام حسن سید علی گیلانی مقبوضہ کشمیر سے استغاثہ بلند کر رہا ہے کہ آئیں ہماری مدد کیجئے. میدان کربلا میں بھی کوفی کردار نظر آیا، آج مقبوضہ کشمیر میں بھی
کوفی کردار نظر آ رہا ہے، لیکن ریاست پاکستان اور افواج پاکستان اور پاکستانی عوام کشمیر کے ساتھ ہے۔ وہ دن دور نہیں کہ جب کشمیر کے اندر پاکستانی پرچم ہمیشہ کے لیے سربلند و سرفراز ہوگا۔ بہت حسین ٹاپک ہے اور ایسا موضوع ہے کہ جس کی حقیقت اور جس کی حقانیت سے کوئی بھی انکار نہیں کر سکتا، حسین سب کا، حسین رب کا۔ اور جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ 1441 ہجری کی آج 10 محرم الحرام ہے، اور 1400 سال سے زیادہ عرصہ ہو گیا کہ پوری دنیا میں بڑے سے بڑے شہروں سے لے کر چھوٹے سے چھوٹے قصبے، گلیاں، ہر جگہ پر ہی مولا حسین علیہ الصلوۃ والسلام کا ذکر ہو رہا ہے، آپ کی عزاداری ہو رہی ہے، اور اس میں کسی قسم کے مذہب یا کسی فرقے کی قید نہیں ہے، بلکہ مسلمان جہاں پر نواسے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے اپنی محبت، اپنے عشق، اپنی عقیدت کا اظہار کریں، وہاں غیر مسلم بھی، جیسا کہ کربلا معلیٰ میں بھی 40 کے موقع پر جو کروڑوں زائرین نجف اشرف سے کربلا کی طرف پیدل مارچ کرتے ہیں، اس میں صرف شیعہ مسلمان نہیں ہوتے، بلکہ اس میں نہ صرف یہ کہ اسلام کے دوسرے فرقے ہوتے ہیں، بلکہ اس میں دنیا کے دیگر مذاہب بھی ہوتے ہیں، جو بذات خود اس بات کی دلیل ہے کہ امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام ایک ایسی آفاقی حقیقت ہیں کہ جو کسی ایک مذہب یا کسی ایک فرقے کی یعنی پراپرٹی نہیں ہے، یا ان کا تعلق کسی ایک مذہب یا ایک فرقے سے نہیں ہے، بلکہ امام حسین ایک ایسی یونیورسل، ایک ایسی لازوال شخصیت ہیں کہ جو ہر دور کے زندہ دل اور زندہ ضمیر انسان کے لیے مشعل راہ ہیں اور ایک آئیڈیل ہیں۔ آئی ڈی سی کے حوالے سے ذرا بتائیں کہ اس میں کتنی خواتین حصہ لیتی ہیں، اس میں کیا میل ممبرز بھی کتنے ہیں، اور اس کے لیے آپ جو ہے جو ایکسپینسز ہیں وہ کس طرح سے میٹ آؤٹ کرتے ہیں؟ جی، آئی ڈی سی پنڈی اسلام آباد میں اگر بات کریں تو ہمارے جو رجسٹرڈ اسکاؤٹس ہیں وہ تقریباً 500 کے قریب ہیں، اور جو آج کے 10 محرم کے مجلس اعظم میں جو خدمت سر انجام دے رہے ہیں، تقریباً 80 کے قریب لڑکے ہیں اور تقریباً 120 کے قریب خواہران ہیں۔ یہ سارے کے سارے والنٹیئرز ہیں، یونیورسٹی کالج اسٹوڈنٹس ہیں، اور صرف مولا کی محبت میں، صرف جناب زارا سلام اللہ علیہ کی رضا کی خاطر صبح 8 بجے سے لے کے رات 8 بجے تک مسلسل جلوس کے ساتھ اپنی ڈیوٹی دیتے ہیں، روپنگ بھی کرتے ہیں، چیک پوائنٹس بھی بناتے ہیں۔ جہاں تک آپ نے بات کی کہ ان کے ایکسپینڈیچرز کہاں سے پورے ہوتے ہیں، تو بس یہی بات ہے کہ نیت میں خلوص ہے اور لگن ہے اور محنت ہے، تو سیدہ سلام اللہ علیہ کوئی نہ کوئی بندوبست کر دیتی ہیں، کچھ کماتے ہیں وہ بھی آئی ڈی سی پر لگا دیتے ہیں، کچھ ہمارے جو اسکاؤٹس ہیں ان کا منتھلی فنڈ ہے، وہ فنڈ جمع ہوتا ہے، تو اس طرح ہم آپس میں ہی، جو ہم کچھ دوست احباب ہیں جنہوں نے مل کر آئی ڈی سی کی فاؤنڈیشن رکھی تھی، ہم مل کر اس کے خرچے ساتھ ساتھ چلاتے ہیں۔ آئی ڈی سی اور جے ڈی سی آپس میں نہیں، ظفر بھائی جو ہیں جے ڈی سی کے، وہ ایک اچھے بھائیوں کی طرح دوست ہیں ہمارے، اور خرم ذکی شہید، انہوں نے ملاقات کروائی تھی ظفر بھائی سے، تو ایسے تو کوئی لنک نہیں ہے، لیکن یہ کہ ہمیں، یعنی کیونکہ وہ ایک ان کا ڈومین بالکل الگ ہے، وہ سیکیورٹی اور اس ڈومین میں کام نہیں کرتے، وہ زیادہ یعنی فلاحی طرف کام کرتے ہیں، جیسے راشن پروجیکٹس ہیں ان کا یا دیگر پروجیکٹس ہیں، لیکن بہرحال جیسے پاکستان کی ہر تنظیم ہماری اپنی تنظیم ہے، تو اسی طرح ظفر بھائی سے، جے ڈی سی والوں سے، ان سے اچھی سلام دعا ہے، اور ہمیں ضرورت پڑتی ہے تو ہم ان کی مدد بھی حاصل کر لیتے ہیں۔ اور موجودہ کرنٹ ایشو پر آپ کو کوئی مشکلات؟ دیکھیں، مشکل ایک تو سب سے بڑی، جی دیکھیں، سب سے بڑی ایک تو مشکل جو یہی ہے کہ جو عزاداری کے جلوس ہیں یا مجالس ہیں، ان کو جو خطرات ہیں، آپ کی بھی نالج میں ہوگا کہ کل لاہور میں بھی جو چونگ روڈ پر جلوس تھا عزاداری کا، اس پر لشکر جنگوی سے پائے صحابہ کے دہشت گردوں نے پتھراؤ بھی کیا، فائرنگ بھی، اور عزادار زخمی بھی ہوئے کافی۔ دوسرا بڑا مسئلہ، ایک تو یہ مسئلہ ہے جو اپنی جگہ پر مسلم حقیقت ہے کہ ایک دہشت گردی کا تھریٹ اپنی جگہ پر ہے، دوسرا جو بڑا مسئلہ ہے وہ ایک، اس سال میں نے خاص طور پہ دیکھا کہ انتظامیہ کی طرف سے، بالخصوص پنجاب کی انتظامیہ، ان کی طرف سے اتنا تعاون نہیں ہے، مختلف جگہوں پر کئی کئی اشروں پر محیط جو جلوس تھے ان کے لائسنس معطل کیے گئے،
ٹھیک ہے روٹ تبدیل کیے جا رہے ہیں تو کچھ انتظامی امور کے حوالے سے بھی کافی ساری مشکلات ہیں. تیسری ظاہر مشکلات وہ ایک اس میں نہ تو ریاست کا کوئی قصور ہے نہ کسی کا, وہ ظاہر گرمی کا فیکٹر اپنی جگہ ہے, لیکن وہی بات ہے کہ 100 مشکلات ماضی میں بھی آتی رہیں لیکن عزاداری اسے شیعہ قوم کو خود بھی منظم ہونا چاہیے. منظم حوالے سے خاص جی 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 غیر منظم جی جی دیکھیں یہ روپنگ اسی لیے کی ہے تاکہ کچھ ڈسپلن آئے. دنیا کے ہر جگہ جہاں پر بھی جلوس نکلتا ہے وہاں اسی طرح روپنگ سے ڈویژن کر دی جاتی ہے. تو اسلام آباد میں بھی ہم نے اب شروع کیا ہے 3-4 سال سے, اب کچھ جلوس کی بہتر شکل نکلنے لگی ہے. آپ یو کے چلے جائیں, یو ایس اے چلے جائیں, پاکستان کے دیگر جگہوں پر چلے جائیں, ہر جگہ پر روپنگ ہوتی ہے. اور آپ نے کہا نا کہ انہیں منظم ہونا چاہیے, تو میں کہوں گی اگر نہیں ہوں گے تو آپ کا سروائیول ممکن نہیں ہے. ود آؤٹ ڈسپلن, اور مولا حسین کے عزادار کو سوٹ کرتا ہے منظم ہونا, ڈسپلن دکھانا, تو ڈیفینیٹلی ہونا چاہیے, ورنہ آپشن کوئی نہیں ہے. تمام مکاتب فکر کے علماء کا گلدستہ پورے شہر کی مجالس امام بارگاہوں کا دورہ کر رہا ہے, اور تمام علماء کرام کا یہ گلدستہ پوری عوام کو یہ محراب ممبر کے جو میراث ہے وارث ہیں وہ پورے جلوسوں کے اندر جا کر لوگوں کو یہ تاثر مل رہا ہے. اطاعت بین المسلمین کا عملی مظہر ہے. امام علی مکان نے کہ جنہوں نے ان کو شہید کیا تھا انہوں نے اپنی طرف سے یہ کہا تھا کہ ہم نے امام عالی مقام کا خاندان اہل بیت کو ختم کر دیا. وہ 73 قربانیاں تھیں, لیکن وہ 73 قربانیاں آج اس کے بعد 73 ہزار بن گئی, وہ 73 ارب بن گئی. اب دنیا کے کونے کونے میں ایک ہی آواز آ رہی ہے کہ حسین, حسینیت زندہ باد, یزیدیت مراد. کرم ساتھ رہے, چلتے رہے اہل عزا اور علم ساتھ رہے. ہر قدم دم بدم ساتھ ہو تیرا غم, کربلا کی قسم تنوں کے ساتھ بھی, تنوں کے بعد بھی, تنوں کے ساتھ بھی, تنوں کے بعد بھی, بادشاہ ہمارا یا حسین. Jonam ya Hussain, Jonam ya Hussain, Jonam ya Hussain.
حسین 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 مولا آواز دو ہمیں پرواز دو ہم ازاداروں کی تقدیر جگا دو آپ کا ساتھ ہو آپ کی بات ہو دل میرا اپنا آزاد خانہ بنا دو مولا مولا حسین یا مولا حسین مولا مولا حسین یا مولا حسین زندگی کے ساتھ بھی زندگی کے ساتھ بھی یہ آزاداری ظلم اور بربریت کے خلاف ایک جہاد ہے اور امام حسین علیہ السلام کے جو مقاصد تھے اہداف تھے وہ بھی یہی تھے کہ جو امام علیہ السلام نے اپنے بھائی محمد حنفیہ کو وصیت نامے میں درج کیا تھا کہ یہ جو میں مدینہ چھوڑ رہا ہوں یہ میں صرف دنیا کی خاطر یا ظلم پھیلانے کی خاطر یا بربریت پھیلانے کی خاطر نہیں نکل رہا بلکہ میں ظلم کے خلاف نکل رہا ہوں اور اپنے نانے کی امت کی اصلاح کے لیے نکل رہا ہوں اور اپنے نانے کی امت کی اصلاح کے لیے اور اپنے نانا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت پر اور اپنے بابا حضرت حیدر کرار کی سیرت پر چلتے ہوئے آج میں ظلم اور بربریت کے خلاف قیام کر رہا ہوں. تو یہ آج جو آزاداری ہے پورے پاکستان میں نہیں بلکہ تمام ممالک میں آج کے دن عاشورہ کے دن ہر مسلمان بلکہ غیر مسلم بھی نکلے ہوئے ہیں. یہ امام حسین علیہ السلام کا پیغام تھا بربریت کے خلاف اور ظلم کے خلاف. اور تمام دنیا نے امام حسین علیہ السلام کے اہداف اور مقاصد کی بھرپور تائید کی ہے اور امام مظلوم کربلا علیہ السلام کے مشن کو پائے تکمیل پہنچانے کے لیے آج تمام دنیا برسر پیکار ہے. اور آزاداری سید و شہدا بقا ہے مشن محمد وال محمد کے لیے. ہمارا ہے اب پتا حسین سلام عاشق خدا سلام جان مصطفیٰ سلام قلب مرتضیٰ سلام روح فاطمہ سلام شاہ کربلا غریب نینوا غریب فاطمہ غریب مرتضیٰ حسین